बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इसराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद कितनी ख़तरनाक है और ये अपने टारगेट्स अचीव करने के लिए कौन कौन से शैतानी हथकंडे इस्तेमाल करती है, आज की वीडियो में हम आपको इसकी एक छोटी सी झलक दिखाने जा रहे हैं। इसके अलावा आपको ये भी बताया जाएगा कि आज के दुश्मन ईरान और इसराइल माजी में बहुत अच्छे दोस्त थे और अरब ममालिक के ख़िलाफ़ एक दूसरे की मदद किया करते थे। इस वीडियो में आप ये भी जान सकेंगे कि वो कौन था जो जाली मेडिकल रिपोर्ट पर जर्मनी गया और वहाँ दो नामालूम अफराद ने उसको गोली मारने के बाद चलती ट्रेन से बाहर फेंककर मौत के घाट उतार दिया। 22 जुलाई 1952 को मिस्र के बादशाह शाह फ़ारूक के इक़्तिदार का ख़ात्मा हो गया। इस दिन जनरल नजीब और कर्नल जमाल अब्दुल नासर ने सदारती महल पर कब्ज़ा करने के बाद बादशाह को अहले खाना के हमराह मुल्क से बाहर भेज दिया। 1955 में शुमाली और जनूबी वियतनाम के दरमियान जंग शुरू हो गई थी। शुमाली वियतनाम की पुश्त पर रूस और चीन, जबकि जनूबी वियतनाम को अमेरिका, बरतानिया और दीगर मगरबी ममालिक की माली और फ़ौजी मदद हासिल थी। इसी दौरान 14 जुलाई 1958 को मशरिक़ वुस्ता में एक और अहम वाक़या पेश आया, जब इराक़ में कर्नल अब्दुल करीम कासिम की क़यादत में फ़ौज ने शाह फैसल दोम का तख्ता उलटने के बाद 24 साला बादशाह को अहले खाना के हमराह मौत के घाट उतार दिया। नाज़रीन, आपको ये जानकर भी हैरत होगी कि जब शाह फैसल दोम इराक़ के बादशाह बने थे तो उस वक्त उनकी उम्र सिर्फ 4 साल थी। ये सारी डेवलपमेंट अमेरिका के लिए परेशान कुन थी। अमेरिका की तशवीश में उस वक्त मज़ीद इजाफ़ा हो गया जब रूस ने इराक़ को धड़ाधड़ जदीद हथियारों की फ़रोख्त भी शुरू कर दी। नाज़रीन, 1961 में रूस ने इराक़ को उस वक्त के जदीद तरीन MiG-21 तैयारे फ़रोख्त करने का ऐलान भी कर दिया। ये ख़बर अमेरिका के साथ साथ उसके बगल बच्चे इसराइल के लिए भी तशवीशनाक थी और अमेरिका और इसराइल को समझ नहीं आ रही थी कि मशरिक़ वुस्ता में रूस के बढ़ते हुए सियासी और फ़ौजी असर व रसूख का मुकाबला किस तरह किया जाए, क्योंकि इस वक्त तक रूस मिस्र, शाम और इराक़ तीनों ममालिक के साथ बहुत अच्छे दोस्ताना ताल्लुकात कायम कर चुका था। MiG-21 ऐसा तैयारा था जिसकी सलाहियतों का मुज़ाहरा अमेरिका वियतनाम वार में देख चुका था। अब इसराइल और अमेरिका चाहते थे कि किसी भी कीमत पर MiG-21 के बारे में तफसीली मालूमात हासिल की जाएँ। दूसरी जानब रूस भी इस हवाले से खासा मोहतात था। रूस ने इराक़ को MiG-21 तैयारों की फ़रोख्त के साथ ये शर्त भी आयद कर रखी थी कि इराक़ में इन जहाज़ों की सिक्योरिटी, मरम्मत और देखभाल का तमाम इंतज़ाम रूसी माहिरीन और KGB के पास होगा और इराक़ी हुक्काम इसमें किसी किस्म का दखल नहीं दे सकेंगे। रूस मिस्र को पहले ही MiG-19 तैयारे भी फ़रोख्त कर चुका था। 1961 के आखिर में इसराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद के सरबराह की तब्दीली के बाद मोसाद ने इस बात पर बड़ी संजीदगी के साथ गौर शुरू कर दिया कि जिस तरह भी मुमकिन हो सके रूस का कोई MiG तैयारा किसी अरब मुल्क की फ़ज़ाइया से चुराने के बाद इसराइल पहुंचाया जाए। ये बताते हैं कि इसराइल ने अपने इस मंसूबे पर कब और कहां से अमल शुरू किया। 1962 के शुरू में मिस्र के दारुल हुकूमत काहिरा में एक इसराइली एजेंट जेन थॉमस ने मिस्री फ़ज़ाइया के एक पायलट अदीब हन्ना को पेशकश की कि उसे $10 लाख कैश और अमेरिका की शहरियत दिलाई जाएगी, मगर उसके बदले में उसे ये करना होगा कि वो अंदरून मुल्क मामूल की परवाज़ के दौरान अपना MiG तैयारा उड़ाकर इसराइल के किसी एयरबेस पर उतर जाए। मिस्री पायलट ने इनकार करने के साथ साथ अपने सीनियर्स को भी इस बात से आगाह कर दिया। अब मिस्र के खुफिया अदारे हरकत में आए और उन्होंने मोसाद के एजेंट को साथियों समेत गिरफ़्तार कर लिया। दिसंबर 1962 में जेन थॉमस को 2 साथियों के हमराह मिस्र की एक जेल में फांसी पर लटका दिया गया। मोसाद जो माजी में अरब ममालिक में बहुत से कामयाब मिशन सर अंजाम दे चुकी थी, उसके लिए ये नाकामी शर्मनाक थी। अब कुछ वक्फे के बाद इराक़ की फ़ज़ाइया को टारगेट करने का फ़ैसला हुआ। बगदाद में 1963 में एक और फ़ौजी इनकलाब आ चुका था। नई हुकूमत ने रूस के साथ बजाय
امریکہ اور برطانیہ کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا، روس کے ساتھ ہتھیاروں کی خریداری کے معاہدے ختم کر دیے، کی پائلٹس کی تربیت کے لیے آنے والے ماہرین کو بھی واپس بھیج دیا۔ موساد نے بغداد میں اپنا نیٹ ورک منظم کیا۔ اس نیٹ ورک میں خوبصورت اور اعلیٰ تعلیم یافتہ خواتین نمایاں تھیں۔ موساد کی ایجنٹس عراقی فوج کے اعلیٰ افسران کے ساتھ میل جول بڑھانے لگیں۔ ایسی ہی ایک موساد ایجنٹ کو عراقی فضائیہ کے ایک افسر نے بتایا کہ فروری 1965 میں 15 پائلٹس کا ایک گروپ تربیتی کورس کے لیے امریکی ریاست ٹیکساس جا رہا ہے۔ خبر فوری طور پر تہران میں اسرائیلی سفارت خانے کے ذریعے موساد کی اعلیٰ کمانڈ تک پہنچائی گئی۔ اب آپ حیران ہوئے ہوں گے کہ ایران اور اسرائیل تو ایک دوسرے کے سخت مخالف ہیں، تو تہران میں اسرائیلی سفارت خانہ کہاں سے آ گیا؟ جناب، ایران نے اسرائیل کے قیام کے بعد بہت جلد اس کو نہ صرف تسلیم کر لیا اور سفارتی تعلقات قائم کر لیے تھے، بلکہ دونوں کے درمیان بہت قریبی اور دوستانہ تعلقات بھی تھے۔ اس وقت رضا شاہ پہلوی ایران کے بادشاہ تھے۔ تاہم 1979 میں ایران میں آیت اللہ خمینی کی قیادت میں انقلاب کے بعد دونوں ممالک کے درمیان سفارتی تعلقات ختم اور شدید دشمنی کا آغاز ہو گیا۔ ناظرین، یہاں ایک اور دلچسپ بات بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ 1979 میں دونوں ممالک کے تعلقات میں سخت کشیدگی پیدا ہونے کے باوجود ایران کی حکومت عراق کے خلاف جنگ کے دوران اسرائیل سے جنگی ساز و سامان، خاص طور پر ہتھیاروں کے پرزہ جات بھی خریدتی رہی تھی۔ تو ہم بات کر رہے تھے عراقی پائلٹس کے امریکہ میں تربیتی کورس کی۔ فروری 1965 میں عراقی پائلٹس ٹیکساس کے شہر لیک لینڈ پہنچے تو موساد یہاں اپنا جال پھیلا کر پہلے سے ہی تیار تھی۔ 15 میں سے 4 پائلٹس کا انتخاب کیا گیا اور ان پر کام کا آغاز کر دیا گیا۔ موساد کا پہلا نشانہ تھا کیپٹن حمید داہی۔ ایک دن ایک نائٹ کلب میں عرب نژاد لڑکی کیپٹن سے ملی۔ اس نے اپنا تعارف زینب کے نام سے کرایا۔ اس کے بعد دونوں میں ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ دونوں کبھی کسی شاپنگ مال میں ملتے، کبھی کسی پارک میں اور کبھی کسی نائٹ کلب میں۔ اس دوران موساد کے دیگر ایجنٹس بھی ان کے پیچھے تھے۔ انہوں نے عراقی پائلٹ اور اس کی گرل فرینڈ کی کچھ قابل اعتراض تصاویر بھی بنا لی تھیں۔ سب کچھ ایک منصوبے کے تحت ہو رہا تھا۔ ایک شام زینب نے کیپٹن حمید داہی کو اپنے اصل مقصد سے آگاہ کرتے ہوئے $10 لاکھ امریکی شہریت اور امریکہ میں مستقل ملازمت کی آفر اس کے سامنے رکھی۔ اس کے بدلے میں حمید نے یہ کرنا تھا کہ معمول کی پرواز کے دوران اپنا MiG 21 طیارہ اڑاتے ہوئے کسی اسرائیلی ایئر بیس پر اتر جائے۔ عراقی پائلٹ نے انکار کر دیا۔ اب زینب نے اسے دھمکی دی کہ کل تک مثبت جواب نہ دیا تو انجام ٹھیک نہیں ہوگا۔ اگلے دن دونوں پھر ایک نائٹ کلب میں ملے۔ حمید نے پھر انکار کر دیا۔ کئی سال بعد شائع ہونے والی ایک رپورٹ میں بتایا گیا کہ اچانک نائٹ کلب کی لائٹس بند ہو گئیں۔ کچھ دیر بعد دوبارہ روشنی ہوئی تو کیپٹن حمید مردہ حالت میں فرش پر پڑا تھا اور اس کی گرل فرینڈ غائب ہو چکی تھی۔ کچھ دنوں کے بعد حکام نے تمام عراقی پائلٹس کو سیکیورٹی خدشات کے تحت واپس بغداد بلا لیا۔ اب بغداد میں موساد کا اگلا نشانہ تھا کیپٹن شاکر محمود یوسف۔ اس کو بھی اسی طرح ایک گرل فرینڈ کے ذریعے قابو کرنے کی کوشش کی گئی۔ ابتدائی ملاقاتوں کے بعد اصل بات بتائی گئی تو اس نے بھی انکار کر دیا۔ پھر کیپٹن شاکر کو بھی ختم کر دیا گیا۔ اب تیسرا نشانہ تھا کیپٹن محمد راغلوب۔ اس کے لیے بھی ہنی ٹریپ کا ہتھ کنڈا ہی استعمال کیا گیا۔ راغلوب کے ابتدائی رویے سے کچھ امید بھی بندھی۔ ایک دن راغلوب کو اس کی دوست نے سیر کے لیے جرمنی جانے کی پیشکش کی۔ اس کے لیے بغداد کے فوجی ہسپتال سے ایک ڈاکٹر کے ذریعے جعلی میڈیکل رپورٹ تیار کرائی گئی کہ کیپٹن راغلوب کو کان کا ایسا مرض لاحق ہو گیا ہے جس کا علاج صرف جرمنی میں ممکن ہے۔ یوں کیپٹن راغلوب کو سرکاری طور پر علاج کے لیے جرمنی بھیج دیا گیا۔ وہاں اس کی دوست نے کیپٹن کی ملاقات موساد کے سینئر اہلکاروں سے کروائی۔
ذرائع کے مطابق کیپٹن راغلوب نے ابتدا میں $10 لاکھ کیش، امریکی نیشنلٹی اور پرکشش جاب کی آفر پر ہاں کر دی، لیکن بعد میں رقم بڑھانے کا مطالبہ کر دیا۔ اس کے بعد فری کین میں اختلافات شروع ہو گئے۔ یہ موساد کی ایک اور بڑی ناکامی تھی۔ فیصلہ ہوا کہ محمد راغلوب کو بھی ٹھکانے لگا دیا جائے۔ اگلے دن عراقی پائلٹ ایک ٹرین میں سفر کر رہا تھا کہ اچانک 2 غیر ملکیوں نے کسی معمولی سی بات پر اس کے ساتھ جھگڑا شروع کر دیا اور اسی ہاتھا پائی کے دوران گولیاں مارنے کے بعد چلتی ٹرین سے باہر پھینک دیا۔ ویورز، یہ کہانی ابھی یہیں ختم نہیں ہوئی۔ موساد نے روسی میگ 21 چرانے کے لیے آپریشن ڈائمنڈ کے نام سے جس پروجیکٹ کا آغاز کیا تھا، ابتدائی 4 ناکامیوں کے بعد اگست 1966 میں بالآخر اس میں کامیاب ہو گئی۔ اس کی تفصیلات آپ کے ساتھ آئندہ ویڈیو میں شیئر کی جائیں گی۔